السلام علیکم پیارے بچوں، کیسے ہو؟ امید ہے کہ سب خیریت ہوں گے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی سردی آ رہی ہے، تو لہٰذا سردی میں آپ نے اپنے آپ کو جو ہے وہ سردی سے بچانا ہے، اپنے والدین کا کہنا ماننا ہے، جیسے والدین کہیں گے اس طرح آپ نے چلنا ہے۔ تو سردیوں میں آپ نے جرسیاں پہننی ہیں، جرابیں پہن کے شوز پہننے ہیں، اور گھر سے باہر فالتو نہیں نکلنا، صرف اسکول کے لیے نکلنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جو اپنے ماں باپ کا کہنا مانے گا اس کو آپ کے والدین سردیوں کا تحفہ برگر بھی لے کے دیں گے، اور برگر کے ساتھ ساتھ آپ کو اور بھی چیزیں گفٹ کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے سردی سے بچنا ہے، اپنے والدین کو تنگ نہیں کرنا، اور ہمیشہ اپنا خیال رکھنا ہے، اپنے والدین کا کہنا ماننا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔